متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی پاکستان کے انچارج انور عالم کی سربراہی میں ایک وقت میں بلاول ہاؤس میں بینظیر بھٹو سے ملاقات کی. وقت میں رابطہ کمیٹی کے جوائنٹ انچارج عبدالحسیب، سندھ کے سینئر وزیر سردار احمد، شعیب بخاری اور دیگر شامل تھے. ملاقات کے بعد صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے انور عالم نے کہا کہ وہ بینظیر بھٹو کے پاس الطاف حسین کی جانب سے امن و آشتی کا پیغام لے کر آئے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ ایم سی ایم ان تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر کام کرے گی جو ملک میں قیام امن کے لیے کوشاں ہیں. انور عالم نے کہا کہ ترقی پسند لبرل اور جمہوری قوتوں کو مل کر دہشت گردی اور انتہا پسندی کا مقابلہ کرنا چاہیے. بلاول ہاؤس میں بینظیر بھٹو کے پاس کنڈولنس یعنی تعزیت کے لیے آئے تھے ساری ساری سرکار سے, اور ہم جو کراچی میں 18 اکتوبر کو سانحہ ہوا اس میں شہید ہونے والوں کے لیے, زخمیوں کے لیے اور جن کی شناخت نہیں ہو سکی ہے, ان سب کی تعزیت اور ان کی خیریت اور ان کی دعا کرنے کے لیے بینظیر صاحب بلاول ہاؤس آئے تھے. اور ظاہر ہے اس موقع پر جو ظاہر ہے جو بھی قوتیں یا کوئی بھی سیاسی جماعت جمہوریت کے فروغ کے لیے استحکام کے لیے کام کریں گی تو ہمارے قائد الطاف حسین زیرو دن سے کہہ رہے ہیں کہ ہم ہر اس قوت سے اور اس سیاسی جماعت سے ملتے رہیں گے اور آتے رہیں گے اور ان سے بات چیت کرتے رہیں گے. سنی تحریک کے سبب